Mola diya hai, main to nabi di gode chhe tik tik ki laake nabi ko dekhe aaya.
نبی کریم علیہ السلام نے تو مولا کے دربار میں ایک دن قریب بیٹھا کے فرمایا علی پکھا کیوں نہیں سر خود ابھی بڑی پریشان سے جب دادا کی فوت ہوئی تھی نبی کا ساتھ